وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، محترم ناظرین، ہم عقیدہ آخرت اور جہنم کے تعلق سے سنتے آ رہے ہیں، اسی کڑی کو آگے بڑھاتے ہیں انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو باتیں ہم نے سنی ہے اور جو باتیں ہم سنیں گے، ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے ہمیں عقیدہ آخرت قرآن و حدیث کے مطابق رکھتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. ایک جہنمی جب جہنم میں جائیں گے تو ان کا معاملہ کیا ہوگا، اور جہاں بہت سارے عذابات کے شکار ہوں گے ان میں سے ایک عذاب یہ بھی ہوگا کہ جہنم میں عجیب قسم کے سانپ ہوں گے، عجیب قسم کے بچھو ہوں گے. سانپوں کا زہر، بچھوؤں کا زہر اتنا خطرناک ہوگا کہ ایک بار اگر ڈس لے تو کئی سال تک آدمی اس کے زہر کا اثر اپنے اندر محسوس کرے گا. اس چیز کو ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے سمجھتے ہیں. حدیث مسند احمد کی حدیث ہے، اور راوی حدیث حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا فی النار حیاتن، جہنم میں سانپ ہوں گے. کیسے سانپ؟ کیسے سانپ ہوں گے؟ کامثال اناکل بخت، بختی اونٹوں کی مانند سانپ ہوں گے، بڑے بڑے سانپ ہوں گے. زہر کا کیا معاملہ ہوگا؟ تلسو احداہن اللسعتا فیجد حرہا سبعین خریفہ. جہنم کا سانپ ایک مرتبہ جہنمی کو ڈس لے تو اس کے زہر کا اثر 70 سال تک اپنے جسم میں محسوس کرتا رہے گا. تلسو احداہن اللسع فیجد حرہا سبعین خریفہ، ایک مرتبہ ڈنک مارے تو زہر کا اثر 70 سال تک رہے گا. دنیا کا سانپ ڈس لے ہم پریشان ہو جاتے ہیں، ہم بے چین ہو جاتے ہیں، ہم بے قرار ہو جاتے ہیں، تڑپ جاتے ہیں، مچل جاتے ہیں، رونے لگتے ہیں، چلاتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، نہ جانے کیا کیا جتن اختیار کرتے ہیں. دنیا کا سانپ ڈس لے تو ایسا معاملہ ہوتا ہے موت بھی آ جاتی ہے، لیکن جہنم کا سانپ کہ 70 سال تک زہر آدمی محسوس کرتا رہے گا، 70 سال تک اس کی گرمی کو محسوس کرتا رہے گا. وَإِنَّ فِي النَّارِ أَقَارِبْ، بچھو ہوں گے جہنم میں. کیسے؟ كَأَمْثَالِ الْبِغَالِ الْمُوْكَفَ، خچروں کی مانند. دنیا میں آدمی بچھو کو دیکھ لے اور جسامت کے اعتبار سے کچھ بڑھ کر کے ہو تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، خوف کھا جاتا ہے، لیکن وہاں کے بچھو کا معاملہ کیا ہوگا؟ جہنم کے بچھو کا معاملہ کیا ہوگا؟ خچر کے مانند بچھو ہوں گے. تلسو احداہن اللسع، ایک بار ڈس لے، ایک بار جب جہنمی کو ڈس لے تو زہر کا اثر. فیجد حموتہا 40 خریفہ، 40 سال تک زہر کا اثر ایک جہنمی جہنم کے اندر محسوس کرتا رہے گا 40 سال تک. کتنا اہم معاملہ ہے، جہنم سے بچنا ہے اس کو سوچ کر کے زندگی گزارنا ہے، یہ کتنا اہم معاملہ ہے کہ سانپ ڈس لے 70 سال تک، بچھو ڈس لے 40 سال تک شدت کو محسوس کرتا رہے گا، زہر کو محسوس کرتا رہے گا. لہذا ایک مسلمان کو کس قدر فکر مند ہو کر کے زندگی گزارنی چاہیے. اسی لیے فرشتے داروغہ جہنم کہے گا، داروغہ جہنم کہے گا، کیا کہے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ ملک میں نقشہ کھینچتا ہے، کلما القی فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یاتکم نذیر. جب بھی جہنمیوں کی جماعت جہنم میں لائی جائے گی، داروغہ جہنم پوچھے گا، سوال کرے گا، الم یاتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ کیا تمہیں کوئی بتلانے والا نہیں آیا تھا؟ کیا تمہیں کوئی جہنم کی آگ سے آگاہ کرنے والا نہیں آیا تھا؟ کیا تمہیں کوئی بتلانے والا نہیں آیا تھا کہ لوگوں جہنم کی آگ ایسی ہے، جہنم کا عذاب ایسا ہے، جہنم کا کھانا ایسا ہے، جہنم کا پینا ایسا ہے؟ کیا تمہیں جہنم کی آگ سے ڈرانے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ جواب ہوگا، قالوا بلا قد جاءنا نذیر،
آیا تھا، ڈرانے والے آئے تھے ہمارے پاس، معاملہ کیا تھا؟ فقط دبنا وکل مان اللہ من شیء، ہم نے جھٹلا دیا، کہا کہا نہیں کچھ بھی نہیں اتارا اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نہیں اتارا ہے، جھٹلانے کی پاداش میں، جھٹلانے کی وجہ سے یہ لوگ جہنم میں جائیں گے اور جہنم میں داخل کیے جائیں گے، داروغہ جہنم سوال کرے گا کیا تمہیں کوئی جہنم سے بچانے والا نہیں آیا تھا؟ کتنا اہم معاملہ ہے، کتنا خطرناک معاملہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مومن کے اندر فرماتا ہے کہ جہنمی کہیں گے، کس سے کہیں گے؟ اپنے بڑے لوگوں سے کہیں گے جن کے پیچھے چل کر کے انہوں نے دنیاوی زندگی گزاری تھی، دنیاوی زندگی میں جن کو اپنا اسوہ بنایا تھا، جن کو اپنا نمونہ بنایا تھا. فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ، کہ دنیا میں ہم نے تجھے بڑا سمجھا تھا، دنیا میں ہم نے تجھے بڑا جانا تھا کہ آج تم ہمیں عذاب جہنم سے کچھ بچا سکتے ہو، جہنم کے عذاب ہلکا کر سکتے ہو. قال الذين استكبروا انا كل فيها ان الله قد حكم بين العباد، متکبر لوگ کہیں گے، بڑے لوگ کہیں گے کہ تم بھی جہنم میں ہو، ہم بھی جہنم میں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے. وقال الذين في النار لخزنة جهنم، جهنمی داروغہ جہنم سے کہیں گے ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب، اے داروغہ جہنم پریشان ہیں، بے چین ہیں، بے قرار ہیں، اپنے رب سے، اپنے رب سے فریاد کر دیجئے، میرے لیے، ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کر دیجئے. کیا عذاب ختم کرنے کی دعا نہیں، کیا دعا کیجئے؟ یخفف عنا یوما من العذاب، اپنے رب سے کہہ دیجئے کہ کم سے کم عذاب میں کسی دن کمی تو کر دے، عذاب مکمل طریقے سے نہ ہٹائے، عذاب میں کمی تو کرے، اپنے رب سے کہہ دیجئے. فرشتے کہیں گے تم ہی دعا کر لو. اتنا اہم معاملہ ہوگا، اتنا خطرناک معاملہ ہوگا، جہنمی جہنم میں روئیں گے، ان کا رونا کیسے ہوگا، ان کا آنسو بہانا کیا ہوگا، کیسے وہ آنسو بہائیں گے، کیسے وہ فریاد کریں گے، کیا ان کی فریاد سنی جائے گی، کیا ان کے آنسوؤں کو پہنچنے والا کوئی ہوگا، کیا انہیں دلاسا دینے والا کوئی ہوگا، کیا انہیں سہارا دینے والا کوئی ہوگا؟ حدیث کیا کہتی ہے؟ اِنَّ أَهْلَ النَّارِ لَيَبْكُونَ حَتَّى لَوْ أُجْرِيَتِ السُّفُنُ فِي دُمُوئِهِمْ لَجَرَتْ وَإِنَّهُمْ لَيَبْكُونَ الدَّمَ، یعنی مکان الدَّمَ. رواہ الحاکم فی المستدرک، مستدرک الحاکم کی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّ أَهْلَ النَّارِ لَيَبْكُونَ، جہنمی جہنم میں روئیں گے، آنسو بہائیں گے، حتی لو اجریت السفن فی دموعہم لجرت، اتنا روئیں گے، آنسوؤں کا سیلاب بہے گا، آنسوؤں کا سیلاب آ جائے گا جہنم کے اندر، آنسوؤں کا سیلاب ہوگا. معاملہ کیا ہوگا؟ حتی لو اجریت السفن فی دموعہم لجرت، یہاں تک کہ ایک کشتی نہیں، کئی کشتیاں، لو اجریت السفن جمع ہے، ایک کشتی نہیں، ایک کشتی نہیں، کئی کشتیاں اگر ان آنسوؤں کے اوپر چلا دی جائیں تو وہ کشتیاں تیرنے لگیں گی، وہ کشتیاں چلنے لگیں گی، اس قدر آنسو بہائیں گے، اتنا روئیں گے، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہوگا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، ان کا آنسو کوئی پہنچنے والا نہیں ہوگا اور نہ کوئی انہیں پوچھنے والا ہوگا. آنسو بہائیں گے، آنسو بہائیں گے، آنسو کا سیلاب بہے گا، آنسوؤں کا سیلاب آ جائے گا، اور اس قدر آنسوؤں کا معاملہ ہوگا. حدیث کہتی لو اجریت السفن فی دموعہم لجرت، کہ ایک کشتی نہیں، کئی کشتیاں اگر ان کے آنسوؤں کے اوپر چلا دی جائیں تو وہ کشتیاں چلنے لگیں گی. وَإِنَّهُمْ لَيَبْكُونَ الدَّمَ، یعنی مکان الدم، اور ان کا آنسو خون کا آنسو ہوگا، خون کے آنسو روئیں گے، پانی کا نکلنا ختم ہو جائے گا، جہنمی خون کے آنسو روئیں گے، پھر بھی انہیں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران کے اندر کیا فرمایا کہ فمن زحزح عن النار، جو آگ سے بچا لیا گیا، جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا، جو جہنم کی ہولناکی سے بچا لیا گیا، جو جہنم کی خطرناکی سے بچا لیا گیا، فقد فاز، وہ کامیاب ہے، وہ کامران ہے. اور حقیقی معنوں میں یہی شخص اور ایسے ہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں،
کس قدر اور کتنا خطرناک جہنم کا معاملہ ہوگا. جہنم میں جہنمیوں کی جسامت کیسی ہوگی, جہنم کی جسامت کیسی ہوگی, ان کا بیٹھنا کیسا ہوگا, ان کے دانت کیسے ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے اس کی وضاحت ہوتی ہے. حدیث, ان غلظ جلد الكافر 42 ذراعا وان ضرسه مثل احد وان مجلسه من جہنم کما بین مکہ والمدینہ رواہ الترمذی فی ابواب صفت جہنم. ترمذی شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جہنمیوں کو جہنم میں داخل کیا جائے گا, مختلف عذابات کے شکار ہوں گے اور مختلف عذاب میں مبتلا کرنے کے لیے جہنمیوں کی جسامت کا کیا معاملہ ہوگا, جسامت ان کی کیسی ہوگی, وہ کتنے موٹے تازے ہوں گے. حدیث کہتی ہے, ان غلظ جلد الکافر, جہنم میں جہنمی کا چمڑا کتنا موٹا کر دیا جائے گا, اسنان و 40 ذراعا, 42 ہاتھ موٹا جہنمی کا چمڑا جہنم میں کر دیا جائے گا. خطرناک معاملہ ہوگا کہ اسنان و 40 ذراعا, ایک جہنمی کا چمڑا 42 ہاتھ تک موٹا کر دیا جائے گا تاکہ عذاب میں مزید مبتلا ہو. دانت کا کیا معاملہ ہوگا. وَإِنَّ ذِرْسَهُ مِثْلَ اُحُد, جہنمیوں کے دانت اُحُد پہاڑ کے برابر بڑے بڑے ہوں گے. جہنمیوں کے دانت اُحُد پہاڑ کے برابر بڑے بڑے ہوں گے. دنیا میں آدمی کا دانت باہر نکلنے لگے اسے کٹوا لیتا ہے, اسے صحیح کروا کر کے خوبصورتی کو باقی رکھنے کی حتی المقدور کوشش کرتا ہے. اب جن کے دانت اُحُد پہاڑ کے برابر ہوں, کیا معاملہ ہوگا, کیسی گھڑی ہوگی, کیا منظر ہوگا. وَإِنَّ ذِرْسَهُ مِثْلُ اُحُد, ایک جہنمی کا دانت اُحُد پہاڑ کے برابر ہوگا. بیٹھنے کا معاملہ کیا ہوگا, موٹاپا کس قدر انہیں موٹا کر دیا جائے گا, کس قدر انہیں صاحب الجثہ بنا دیا جائے گا. حدیث کہتی ہے, وَإِنَّ مَجْلِسَهُ مِنْ جَهَنَّمْ كَمَا بَيْنَ مَكَّةَ وَالْمَدِينَةَ, مکہ اور مدینہ کے درمیان جتنا فاصلہ ہے, مکہ اور مدینہ تقریباً 417 کلومیٹر, مکہ اور مدینہ کے درمیان جتنا فاصلہ ہے, ایک جہنمی جب بیٹھے گا تو اس قدر جگہ کو وہ لے لے گا. ایک جہنمی جب جہنم میں بیٹھے گا تو مکہ اور مدینہ کے درمیان جتنا فاصلہ ہے اتنا فاصلہ اور اتنی جگہ کو ایک جہنمی لے لے گا. کتنا خطرناک معاملہ ہوگا, کتنا عجیب معاملہ ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا پورا محور ہے کہ انسانیت جہنم کی آگ سے بچ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری نبی بنا کر کے بھیجا, آخری رسول بنا کر کے بھیجا. کیوں؟ تاکہ جو لوگ راہ راست سے بھٹک گئے ہیں انہیں سیدھی راہ دکھائیں, جنت کا راستہ دکھلائیں. جو لوگ جنت کا راستہ چھوڑ کر کے جہنم کا راستہ اپنائے ہوئے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہی یہی تھا کہ انسان جہنم سے بچ جائیں. لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی عاقبت کو سنوار لے, اپنی آخرت کو سنوار لے, جہنم کی آگ سے بچ جائے, جہنم کے مختلف عذابات سے بچ جائے, جہنم کی ہولناکی سے بچ جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی چیز کی وضاحت فرماتے ہیں, اس کی تائید حدیث سے ہوتی ہے. حدیث, انما مثلی و مثل الناس کمثل رجل استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله وجعل الفراش وهذه الدواب التي تقو في النار يقان فيها فجعل ينزعهن فيغلمنه فيقتحمن فيها فانا اخذ بحجزكم عن النار وانتم تقتحمون فيها رواه البخاري في كتاب الرقاق. بخاری شریف کے اندر کتاب الرقاق میں یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک مثال دے کر کے سمجھاتے ہیں کہ لوگوں, انما مثلی و مثل الناس, میری مثال اور لوگوں کی مثال, کم مثل رجل, اس آدمی کی طرح ہے, استوقد نارا, جو آگ کو بلند کرتا ہے, جو آگ کو روشن کرتا ہے. فلما اضاءت ما حوله, جب وہ آگ شعلہ بار ہو جاتی ہے, جب وہ آگ مکمل طریقے سے روشن ہو جاتی ہے,
জালাল ফারাস ওয়াহাদিহি দাওয়াবুল্লাতি তাকাউ ফিন্নার ইয়াকানা ফিহা, জব আগ রোশন হো জাতি হ্যায় তো ইয়ে পরওয়ানে আগ কো শমা সমঝ করকে উসকে অন্দর গিরনে লাগতে হ্যায়, পরওয়ানে আগ কো শমা সমঝ করকে উসকে অন্দর আ করকে গিরনে লাগতে হ্যায়, ইয়ে পতঙ্গে ইয়ে কীড়ে মকোড়ে গিরনে লাগতে হ্যায়, উনহে পতা নাহি হ্যায় কি আগ হমে জলা দেগি, ইয়ে আগ হামারি জিন্দগি কো খতম কর দেগি। جعل الفراش وهذه الدواب التي تقو في النار يقان فيها فجعل ينزعهن فيغلبن, آگ جلانے والا لاکھ جتن کرتا ہے کہ یہ پتنگے آگ کے اندر نہ آئیں, آگ جلانے والا لاکھ کوشش کرتا ہے کہ یہ پروانے شمع سمجھ کر کے آگ کی چپیٹ میں نہ آئیں, لیکن وہ عاجز ہو جاتا ہے, উনকি তাকত সে বাহার ইয়ে কাম হতা হ্যায়, পতঙ্গে আতে রহতে হ্যায় জল করকে রাখ হো জাতে হ্যায়, পরওয়ানে আতে হ্যায় শমা সমঝ করকে আগ উনহে জলা করকে উসকি জিন্দগি কো খতম কর দেতি হ্যায়। ইয়ে মিসাল দেনে কে বাদ নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমা রহে হ্যায় কি লোগো, ফানা আখিযুম বিহুজুজিকুম আনিন নার, میں جہنم کی آگ سے بچانے کی خاطر تمہاری کمر کو پکڑ پکڑ کر کے تمہیں کھینچ رہا ہوں, وانتم تختہمون فیہا, اور تم لوگ ہو کے آگ کے اندر گر ہی چلے جا رہے ہو, میری بعثت کا مقصد عذاب جہنم سے بچ جانا, میری دعوت کا مقصد جہنم کی آگ سے بچ جانا, لوگو میں تمہاری کمر کو پکڑ پکڑ کر کے تمہیں جہنم کی آگ سے بچا رہا ہوں, وانتم تختہمون فیہا, جس طرح سے پروانے آگ کو شمع سمجھ کر کے گر کر کے جل کر کے راکھ ہو جاتے ہیں, پتنگے جل کر کے راکھ ہو جاتے ہیں, تم ہو کے تم میری بات کو نہیں مان رہے ہو, میری اتباع نہیں کر رہے ہو, اور جہنم کی راہ میں چل کر کے عذاب جہنم کا شکار ہو رہے ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا یہی مقصد, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ والوں نے ساحر کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ والوں نے مجنو کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ والوں نے دیوانہ کہا, پاگل کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لہو لہان کیا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وطن سے نکالا گیا, مکہ سے نکالا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگیں کی گئیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہی کیا تھا کہ لوگوں جو لوگ ساحر دیوانہ پاگل مجنو کہہ رہے ہو, میرا مقصد تو یہی ہے کہ جہنم کی آگ سے بچ جاؤ, جہنم کے عذاب سے بچ جاؤ, جہنم کے کھانے سے بچ جاؤ, جہنم کے پینے سے بچ جاؤ, جہنم کی پیپ سے بچ جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے امت کو جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کہا ہے, اور امت کو کہا ہے کہ لوگو اگر جہنم سے بچنا ہے میری اطاعت ضروری ہے, جہنم سے بچنا ہے میری فرما برداری ضروری ہے, جہنم سے بچنا ہے میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق چلنا ضروری ہے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے, حدیث وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى, قالوا يا رسول الله ومن يابى, قال من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى, رواه البخاري في كتاب الاعتصام, بخاری شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا, میری امت کا ہر ہر فرد جنت میں جائے گا, میری امت کا ہر ہر فرد جنت میں جائے گا, جنت کا راہی ہوگا, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو چاہے بچہ ہو چاہے بوڑھا ہو, میری امت کا ایک ایک فرد جنت میں جائے گا, الا من ابا, مگر وہ جنت میں نہیں جائے گا جو جنت میں جانے سے انکار کرتا ہو۔ کتنی عجیب بات ہے, آدمی دنیاوی پارکوں میں جانا پسند کرتا ہے, خالی اوقات کو نہ جانے کن کن جگہوں پہ جا کر کے وقت گزارنا پسند کرتا ہے, صحابہ کرام وہ جنت کا شوق رکھنے والے, جنت کا جذبہ رکھنے والے صحابہ کرام, جنت کے شوق میں تن من دھن کی بازی لگا دینے والے صحابہ کرام سوال کر بیٹھتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے جو جنت میں جانے سے انکار کرتا ہے, جنت کا انکاری کون؟ جواب دو ٹوک میں, دو ٹوک میں جواب,
اس جواب کو یاد رکھیے, اس جواب کو غور سے سن کر کے سونے سے پہلے سونے سے پہلے سونے سے پہلے ذہن میں دوڑائیے, کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہماری زندگی گزر رہی ہے؟ دو ٹوک فیصلہ جہنم میں جانے کا اور جہنم سے بچنے کا. من اطاعنی دخل الجنہ, جس نے میری بات مانی, جس نے میری بات مانی دخل الجنہ, وہ جنت میں داخل ہوا. کیا مطلب؟ ہر ہر عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق, نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق, نماز کو کیسے ادا کریں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, روزہ میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, حج میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, زکوٰۃ میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, جنازے میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, نکاح میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, طلاق میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, عقیقے میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, دنیا کے اور جو دینی مسائل ہیں ان تمام مسائل میں طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ مطلب ہوا من اطاعنی, جس نے میری بات مانی, یعنی دنیا کے اور لوگوں کے مسائل اور لوگوں کے فتاوے ایک طرف, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ ایک طرف, مسئلہ پھنسا ہوا ہے, مسئلے کے حل کے لیے سارے فتووں کو چھوڑ کر کے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فتویٰ اپنا لے, دخل الجنہ, تو جنت میں داخل ہوا. ومن اسانی فقد ابا, جس نے میری نافرمانی کی. کیا مطلب؟ ایک طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, ایک طرف دوسرے لوگوں کا طریقہ. بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کیوں نہیں, چونکہ میں فلاں کو ماننے والا ہوں, چونکہ میں فلاں کتاب کو ماننے والا ہوں, فلاں طریقے پر عمل کرنے والا ہوں. یہ کہہ کر کے آسانی کے ساتھ طریقۂ رسول کو ٹھکرا دینے والے, سوچنے والی بات ہے. مختصر سی زندگی میں ہم کیا کر رہے ہیں؟ آخرت کی زندگی کو برباد کر رہے ہیں, ہمیشہ والی زندگی برباد ہو رہی ہے. من آسانی دو ٹوک فیصلہ, جس نے میری نافرمانی کی, یعنی میرا طریقہ جانے کے بعد مسائل کا حل کسی اور طریقوں میں تلاشا, کسی اور طریقوں میں ڈھونڈا. فقد ابا, یہی وہ شخص ہے جو جنت میں جانے سے انکار کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دو ٹوک فیصلہ. اور اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کے اندر فرمایا کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے پروردگار کی قسم وہ مومن ہو سکتے ہی نہیں, وہ مسلمان ہو سکتے ہی نہیں جب تک کہ تمام اختلافی معاملات میں آپ کو جج تسلیم نہ کر لیں. وہ جہنم سے بچنا ہے تو عمل کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی جج ماننا پڑے گا, جج تسلیم کرنا پڑے گا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارتے ہوئے جنت میں جانے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جہنم میں جانے والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, پھر ہم اس ایپیسوڈ کے بعد لوٹیں گے انشاءاللہ کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.